अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। लास्ट नाइट इसराइल ने एक रेफ्यूजी कैंप पर बम गिराए जो कि गज़ा के इलाके जबलिया में वाक़या था। 400 लोगों को जो है वो शहीद कर दिया गया, जिनमें बच्चे, बूढ़े और औरतें भी शामिल हैं। और उसके साथ साथ जो है वो 6 ब्लॉक्स और 20 से ज़्यादा जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स हैं उनको गिरा दिया गया। वो लोग जो इसराइल के अंदर जो कि इसराइल की हमायत, उनको मैं बताना चाहूँगा कि इसराइल ने इस बॉम्बिंग को कन्फर्म किया है। उन्होंने कहा जी वहाँ पे एक हमास का बहुत बड़ा अहम लीडर है, इसके लिए उन्होंने सारे इलाके जो है वो नेस्तो नाबूद कर दिया। मैं आपको बताता चलूँ कि जो जबलिया का जो रेफ्यूजी कैंप है जो कि गज़ा के नॉर्दर्न के अंदर ये वाक़ है, ये सबसे बड़ा रेफ्यूजी कैंप है जो कि हाफ स्क्वायर मील के ऊपर फैला हुआ है। और इस कैंप के अंदर मोस्टली वो लोग रहते हैं जो कि गज़ा से नहीं हैं। वो उन इलाकों से, उन टाउन्स और उन रीजन से हैं जो कि गज़ा के नेबरहुड में थी। और 1948 को नकबा का जो हुआ है, 1948 को उनको ज़बरदस्ती वहाँ से निकाल दिया गया था। वो इलाके जैसे बीर अलबासी है, जैसे कि खलील है, रमाल्ला है और याफा है। इसराइल ने पहले तो उनको उनके घरों से जो है वो ज़बरदस्ती निकाल दिया। उन्होंने गज़ा को सेफ़ पाया तो वहाँ पे आके उन्होंने जो है वो कैंपों के अंदर वो जो है रिहाइश अपना ली है। और गज़ा के अंदर भी उन्हीं लोगों ने जो है उनको शहीद कर दिया गया। ये वो सूरत हाल थी जो कल रात गज़ा के अंदर हुई। फ़लस्तीन या गज़ा के अंदर जो कुछ हो रहा है, इस पर हमारे रोने और दुख करने का इज़हार और मज़म्मत करने से कुछ भी बदलने वाला नहीं है, क्योंकि पिछले 75 सालों से जो है वो हम सिर्फ रो रहे हैं और अगले 75 साल तक भी जो है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। दुनिया के अंदर मुख्तलिफ इलाकों में किसी न किसी जगह पर हर वक्त मुसलमानों की नस्ल कशी हो रही है। पहले का काम जो है वो कुछ डिकेड्स के ऊपर था। कुछ डिकेड्स के बाद जो है वो मुसलमानों पर ये नस्ल कशी का जो है वो सिलसिला होता था। अब ये जो है वो सालों के ऊपर जो है वो आगे हुआ है, और हम जो है वो सवाए रोने के और बद्दुआएं देने के और दुआएं करने के कुछ भी नहीं कर रहे। 1982 की वार बोस्निया और के अंदर जब मुसलमानों की नस्ल कशी की गई, और फिर 2017 के अंदर जो है बर्मा में रोहिंग्या के मुसलमानों पर जो जुल्म ढाए गए, 24,000 मुसलमानों को जो है वो शहीद कर दिया गया। ये हमेशा अपने जहन में रखें कि हिस्ट्री जो है वो सब कुछ याद रखती है। तारीख ये हमेशा याद रखेगी कि 55 से ज़ायद इस्लामी ममालिक और 1.6 बिलियन से ज़्यादा मुसलमान और 22 से ज़्यादा जो है वो अरब स्टेट हैं जो कि गज़ा के अंदर जो है वो एड तक नहीं पहुंचा सकें। मिस्र ने जो है वो अपना जो रफ़ा बॉर्डर है वो बंद किया है, क्योंकि वो अपने आका के बिना तो वो है जो वो बॉर्डर भी नहीं खोलते। और पाकिस्तान की ये हालत है कि पाकिस्तान के किसी भी सियासतदान, वो एक्स हो या करंट हो या डिफेंस से रिलेटेड जो भी हमारे अफसरान हैं, बस कुछ घिसे पिटे जो है वो मजम्मत के अल्फाज के अलावा उन्होंने कुछ भी जो है वो अथेंटिक या एक्शन के अलावा कुछ भी नहीं किया। और वो जो हमने इस्लामिक फोर्स बनाई थी, जिसको जो है वो बड़ा एक शेर किया गया और ज़माने के अंदर उसका डंडोरा पीटा गया, वो हैव यू हेयर एनी ऑफ देयर स्टेटमेंट, कोई बयान जो है वो उनका सामने नहीं आया। और बजाय इसके कि हमारी गवर्नमेंट कोई एक्शन लेती गज़ा के बारे में, तो वो जो है वो हमारी गवर्नमेंट जो है वो जनाब नाच गानों के जो फेस्टिवल मुनक्कद करवाने में और कौम जो है वो मैच देखने में मसरूफ़ है। देखिए, बरतानिया आज से नहीं बल्कि सदियों से मुसलमानों को जो है वो डिवाइड एंड रूल के तरीके से मार रहा है या उनकी नस्ल कशी जो है वो कर रहा है। और जो नाम ने आज जो असला बरदार कंपनियाँ हैं वो जो है ये नस्ल कशी की मंडी में जो है वो अपना असला बेचती हैं। अब भी जो है अमेरिका की या मैं इससे पीछे कह लूँ, जो इसके पीछे खड़ा है हमेशा बरतानिया, उसकी ये काविशें हैं कि वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को आमने सामने करें, जैसे उन्होंने इराक़ को किया, और वहाँ से जो है वो अपना असला बेचा जाए। और सबसे बढ़कर जो इनका हमेशा मिशन रहा है कि मुसलमानों के अंदर जो है वो नफाक पैदा किया जाए। कुछ लोग जो हैं वो हमास को जो है वो इस जंग की वजह करार देते हैं। देखें, इब्राहिम अकॉर्ड के अंदर जो भी अरब ममालिक हैं वो इसराइल के साथ पहले ही एक टाई बना रहे थे, और उनके जो है वो आपस में अभी तक नेगोशिएशन जो हैं वो चल रही थी। और अरब जो है वो इसराइल के पॉलिटिशियंस को जहाँ पे मदद भी कर रहा था, आपने देखा भी होगा। और हमास को इस चीज़ का अंदाज़ा था कि अब जो है वो फ़लस्तीन के अंदर मुसलमानों की ज़िंदगी जो है वो और ज़्यादा अजीरन कर दी जाएगी।
کیونکہ جب عرب ہی اسرائیل کی آب بھگت میں لگ گئے تو اب آپ کچھ پرانے جو ہے وہ نیتن یاہو کی تقریریں اٹھا کے دیکھیں تو اس میں پہلے ہی اس نے اشارہ دے دیا تھا جو آج وہ وہاں پہ غزہ کے اندر کر رہا ہے۔ حماس نے حملہ کیا اور حماس نے جو ہے وہ ان کا جو آئرن ڈوم سسٹم ہے وہ توڑ دیا، جو کہ اسرائیل نے پوری دنیا کے اندر ایک برم بنایا ہوا تھا، اور اپنی انٹیلیجنسی جو ہے وہ ان کی بالکل جو ہے وہ ناکام ثابت ہوئی۔ غزہ میں جو اس وقت جو ہے جس طرح وہ المیہ کا شکار ہے، پاکستان کے پاس یہ ایک موقع تھا، اور یہ ہے کہ ہماری حکومت صرف یہ اعلان کرتی کہ امت کا جو اتحاد ہے وہ لازمی ہے، اور اگر افغان ریفوجیز کا کوئی مسئلہ تھا تو آج نہیں تو کل جو ہے وہ ہم ان کو چھوڑ دیں گے۔ دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خراسان سے جو ہے وہ کالے جھنڈے اٹھیں گے اور ایلیا بیت المقدس میں گاڑ دیے جائیں گے، اور کوئی جو ہے وہ انہیں روک نہیں پائے گا۔ اس حدیث کو جو ہے وہ صرف مسلمان ہی نہیں جانتے، وہ طاقتیں بھی جانتی ہیں جن کے خلاف یہ جھنڈے اٹھیں گے، اس لیے وہ یہ اس طرح کے وہ جو ہے وہ اقدامات کر رہے ہیں۔ جب غزہ کے اندر جو ہے وہ قیامت برس رہی ہے، بجائے اس کے کہ ہم جو ہے وہ امت مسلمہ کو جو ہے وہ ان کا اتحاد کریں، ان کو متحد کریں، ہم ان کو جو ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں۔ آج جو صورتحال جو غزہ کے اندر ہے، پوری جو ہے ہماری امت مسلمہ جو ہے وہ صرف جی اس چیز پہ فوکس کر رہے ہیں، ہم جی وہاں پہ ایڈ بھیج دیں، ہم وہاں پہ میڈیسنز بھیج دیں، ہم وہاں پہ پانی بھیج دیں، اس چیز کے اوپر وہ فوکس نہیں کر رہے کہ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ ہم لڑائی کریں۔ ہاں، یمن نے ایک جو ہے وہ رات کو ایک بڑا مثبت پوائنٹ اٹھایا، جو یمنی حوثی ہیں انہوں نے جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ جنگ کا اعلان کیا ہے، اور ہم تو جو ہے وہ صرف وہاں پہ لڑتے ہیں جہاں پہ ہمارے جو ہے وہ آقا امریکہ کی خواہش ہو، وہ چاہے افغانستان ہو، اپنے بھائیوں کے ساتھ لڑیں گے، یا جو ہے وہ عرب جو ہے وہ یمن کے بچوں کو مارے، وہاں پہ بمباری جو ہے وہ وہاں پہ کریں۔ ہمارے مسلم ممالک کا جو بلاگ ہے، ان کی بس پالیسی جو ہے وہ صرف نفاق پلانے کی ہے۔ حالت یہ ہے کہ ہزاروں جو ایڈ کے ٹرک جو ہیں، جو کہ رفح بارڈر پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور بارڈر جو ہے وہ کھولا ہی نہیں جا رہا، حالانکہ مصر ایک جو ہے وہ ایک اسلامی سٹیٹ ہے، اور مصر کے اندر جو جامعۃ الازہر ہے وہ جو دنیا کی بہت اسلام کی بہت بڑی جو ہے وہ درسگاہ ہے، وہاں سے جو ہے وہ جہاد کا فتویٰ جو ہے وہ جاری ہوا ہے۔ اور یاد رکھیں یہ معاملہ جو ہے وہ ایسے نہیں رکے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس معاملے کے آخر میں جو ہے وہ فتح کی جو ہے وہ بشارت دی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میری امت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے ہمیشہ جو ہے وہ ایک جماعت بیت المقدس یا اس کے ارد گرد کے جو علاقے ہیں اس میں برسرے پیکار رہے گی، یعنی کہ لڑتی رہے گی، اور کب تک لڑتی رہے گی؟ قیامت تک لڑتی رہے گی۔ کفر کا اسلحہ ختم ہو جائے گا لیکن وہ جو ہے وہ اس سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ یہ ایک حدیث کا مفہوم جو ہے وہ میں نے بیان کیا، جو مسند ابی یعلا کے جلد نمبر 5 کے اندر ہے، اور حدیث نمبر 6386 ہے۔ آج غزہ کے اندر جو ہے مسلمان بچے جو ہیں وہ ہر طرح کے وہ وہاں پہ شہید ہو رہا ہے، تو شہادت جو ہے وہ شکست نہیں ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت جو ہے وہ شکست نہیں تھی، اور وہ آج بھی ان کا جو ہے وہ نام زندہ ہے۔ لیکن غزہ کے مسلمانوں کی جو شہادت کا بدلہ ہے وہ اللہ ضرور مسلمانوں سے لے گا، اور اس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واضح جو ہے احادیث ہیں وہ موجود ہیں، جیسے ویل العرب ہے، عرب کی جو تباہی ہے، اور یہ یہودیوں کے ہاتھوں میں ہوگی، جو اسرائیل کے ہاتھوں میں ہوگی، تو اس سے پہلے جو ہے وہ فارس تباہ ہوگا۔ اور خیرہ بالسند من الہند، جو یہ حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ اس خطے جو پنجاب اور سندھ کے بارے میں ہے، یہاں کے جہاں پہ یہ ہم لوگ رہ رہے ہیں، یہ جو ہے یہ علاقہ ہندوستان سے تباہ ہوگا، اور ہندوستان جو ہے وہ چین سے تباہ ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا تھا آج سے 1400 سال پہلے، وہ میدان جو ہے وہ آج سج گیا ہوا ہے۔ جو ہم بیج رہے ہیں ہمیں جو ہے وہ کل کو کاٹنا بھی ہے، اور جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو صرف گناہ گاروں پر نہیں بلکہ ہر خاص و عام پر آتا۔ آج بھی ایک رستہ ہے جس پر ہم جو ہے وہ چل سکتے ہیں، جو کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء کی 75 نمبر آیت کے اندر ارشاد فرمایا ہے، اور تم کو کیا ہوا ہے کہ خدا کی راہ میں اور ان بے بس مردوں اور عورتوں اور بچوں کی خاطر نہیں لڑتے، جو دعا کرتے ہیں کہ اے پروردگار ہم کو اس شہر سے جس کے رہنے والے
ظالم ہیں نکال کر کہیں اور لے جا، اور اپنی طرف سے کسی کو ہمارا حامی بنا، اور اپنی ہی طرف سے کسی کو ہمارا مددگار بنا۔ یہ وہ رستہ جس پر آج ہم چل کے جو ہے وہ سرخرو ہو سکتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رستے کے اوپر چلنے کی جو ہے وہ طاقت دے، اور ہمارے ملک کو اس چیز کے اوپر کام کرنے کی جو ہے وہ طاقت دے جس نظریے کے اوپر جو ہے وہ ہمارا ملک جو ہے وہ بنایا گیا تھا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔